السلام علیکم دوستو، میں آپ لوگوں کو ویلکم کرتا ہوں اپنے انٹرسٹنگ انفارمیشن اباؤٹ کمپیوٹرس کے ایک اور ایپیسوڈ میں، جہاں پر میں آپ لوگوں کو کچھ انٹرسٹنگ انفارمیشن بتاؤں گا کمپیوٹر کے بارے میں۔ سب سے پہلے انفارمیشن ہے ڈی فریگمنٹیشن۔ ابھی آپ لوگوں نے بہت جگہ یہ دیکھا کمپیوٹر میں اور سنا بھی ہوگا۔ یہ بیسکلی یہ اتنا بڑا ورڈ ہے، اس کا میننگ بالکل ہی سمپل ہے۔ اس کا معنی ہم ڈیٹا کو ری ارینج کرتے ہیں ہارڈ ڈسک میں۔ ہارڈ ڈسک میں جو ہمارا ڈیٹا ہوتا ہے وہ فریگمنٹس میں ہوتا ہے، مطلب آلونس میں مختلف پارٹس ہوتے ہیں۔ جب ہم ایک ڈیٹا کو سیو کرتے ہیں تو وہ مختلف پارٹس میں سیو ہو جاتا ہے۔ تو جب ہم اسے ڈیفریگمنٹ کرتے ہیں تو اس وقت جو ڈیٹا ہے وہ سیکوینس میں، مطلب ترتیب سے ایک اگر ڈیٹا ہے تو وہ سیکوینس میں فریگمنٹس میں آ جاتا ہے۔ اب دوسرا ہم ایس ریم اور ڈی ریم کے بارے میں بتاتے ہیں۔ ایس ریم یوز ہوتا ہے کیشے میموری میں، مطلب یہ بہت بیسٹ ہے اسی لیے کیشے میں استعمال ہوتا ہے کیونکہ کیشے بھی بیسٹ ہوتا ہے۔ اور ڈی ریم ڈائنیمک رینڈم ایکسس میموری یوز ہوتا ہے پرائمری میموری میں، مطلب پرائمری میموری میں اس لیے استعمال ہوتا ہے کیونکہ پرائمری میموری کو اتنا اسپیڈ کی ضرورت نہیں ہوتا، اور ہم پرائمری میموری کو ہم یوزولی ریم ہی کہتے ہیں۔ اب تیسرا ہے کہ موسٹ آف دا ٹائم میں نے کچھ سنا ہے اور لکھا ہوا بھی دیکھا ہے کہ لوگ کمپیوٹر کے مختلف ایبریویشن بناتے ہیں، مطلب کمپیوٹر کیا کیا، لیکن یہ کمپیوٹر کی کوئی ایبریویشن نہیں ہے، کیونکہ کمپیوٹر ایک ورڈ ہے جس کو ہم نے ڈائیو کیا ایک لیٹن ورڈ سے کمپیوٹ۔ کمپیوٹ کا معنی ہے کیلکولیٹ۔ اگر آپ کسی ورڈ کو کسی اور ورڈ سے ڈائیو کرتے ہیں تو اس کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ اس کی کوئی ایبریویشن ہے۔ اب جیسے کہ سی پی یو ہے، مطلب ہم نے تین ورڈس کو اکٹھا کر کے اس کو بنایا ہے، مطلب سینٹرل پروسیسنگ یونٹ۔ ابھی ہم نے کمپیوٹر کا نام اس لیے نہیں دیا کہ ہم نے سی کا مطلب کچھ اور ہے، او کا مطلب کچھ اور ہے، ہم نے کمپیوٹر کا جو لفظ ہے ڈرائیو کیا کمپیوٹر سے، تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کمپیوٹر کی کوئی بھی ایبریویشن ہے۔ چوتھا یہ ہے کہ ہم کمپیوٹر کو بغیر کی بورڈ کے کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ ہم اسے استعمال کرتے ہیں بیسکلی بہت ایزی ہے، ہم رن باکس جو ونڈوز آر کا بٹن ہم دباتے ہو ایک ساتھ تو ایک رن باکس اوپن ہوتا ہے، اس میں جسٹ او ایس کے مطلب آن اسکرین کی بورڈ لکھیں، آن اسکرین کی بورڈ مت لیکن جسٹ او ایس کے شارٹ فارم اس کا لکھیں تو ایک کی بورڈ بن جاتا ہے، آ جاتا ہے آپ کے سامنے، آپ اس سے اس کے ذریعے سے لکھ سکتے ہیں ود آؤٹ اینی کی بورڈ۔ اور چوتھا یہ ہے کہ اگر ہم یوٹیوب کے ویڈیوز کو بغیر کسی سافٹ ویئر یا ویب سائٹ کی پارٹیکولر ویب سائٹ کے بغیر ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس کے جو www.youtube.com اور یوٹیوب اس دونوں کے درمیان SS دبائیں تو ہماری یوٹیوب کا ویڈیو ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا۔ اور پانچواں اور یا چھٹا یہ ہے کہ ہم کسی بھی پروگرام کو آسانی سے اور جلدی سے اوپن کر سکتے ہیں رن باکس میں، ہمیں صرف اس کا رن کمانڈ معلوم ہونا چاہیے۔ مطلب اگر ہم مائکروسافٹ پاور پوائنٹ کو اوپن کرنا چاہتے ہیں تو اس کا رن کمانڈ ہے MS Power PNT، تو اس کو ہم اگر رن باکس میں دبائیں تو ہم اس کو اوپن کر سکتے ہیں جلدی سے اور بغیر کی مشقت سے۔ تو دوستوں آج کے لیے اتنا ہی، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے کمپیوٹر ٹوڈے کو ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے، اور ہمارے ساتھ ہیں ایک ٹیکنیکل بلوچستان بنانے کے لیے۔